गुण जब तक के सूरज दुल्हाऊ नहीं चलूसी गा, परमाया जब तक के सूरज दुल्हाऊ नहीं चलूसी गा, वो सूरज दुहा से चौथी गलती हूँ। وإن سمى أقل من عشرة فلها عشرة ومن سمى مهر عشرة وما زاد فعليه المسمى وإن دخل بها أو مات عنها فإن طلقها قبل الدخول أو الخلوة فلها نصف المسمى وإن تزوجها ولم يسمى لها مهرا أو تزوجها على ألا مهر لها فلها مهر مثلها إن دخل بها أو مات عليها عنها وإن طلقها قبل الدخول بها والخلوة فلها المتعة وهي ثلاثة أسواب من كسوة مثلها من كسوة مثلها وهي درع وخمار وملحفة ملحفة وملحفة. والکفات فی نکاح معتبرۃ، اب یہ مسئلہ کفات کا بیان کرتے ہیں تو آپ اگر اپنی کتاب پہ یعنی لکھ سکتے ہیں کہ باب الکفات، ٹھیک ہے، تو اس سے پہلا کیا تھا، ولایۃ تھا نا، اولیاء، باب الاولیاء، تو باب الاکفاء یا باب کفات اس کو کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا، تو کفات کہتے ہیں کہ برابر ہونا، ٹھیک ہے، ہم پلہ ہونا. لم یکن لہ کفوا احد، قرآن میں بھی استعمال ہوا ہے، اللہ کا کوئی ہم پلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، برابر نہیں ہے. تو نکاح کے اندر میاں بیوی میں برابری چاہیے، کن چیزوں میں برابری میاں بیوی میں چاہیے، تو وہ چیزیں بیان کی جا رہی ہیں. والکفات فی نکاح معتبرۃ، کہ نکاح کے اندر کفات کا اعتبار کیا جائے گا. فإذا تزوجت المرأة بغیر کف، جب نکاح کر لیا کسی عورت نے غیر کف میں، فللاولیاء ان یفرقوا بینہما، تو اس کے وارثوں کے لیے، اولیاء کے لیے جو اس کے ولی ہیں، ٹھیک ہے نا، نکاح کے ولی جو ہیں ان کے لیے کیا ہے، کہ یفرقوا بینہما، کہ وہ ان دونوں کے درمیان تفریق کرا سکتے ہیں قاضی کی عدالت میں دعویٰ دائر کر کے، ٹھیک ہے، تو وہ ان دونوں کے درمیان تفریق کرا دیں. اب کیونکہ انہیں اعتراض ہے کہ انہیں کسی قسم کی آر لائق ہوتی ہے کہ اپنے کف سے باہر اس نے کیوں نکاح کر دیا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر ان کے لیے کیا، اب کہتے ہیں کفات کا اعتبار کس میں ہوگا، کون کون سی وہ چیزیں ہیں جن میں کفات کا لحاظ رکھا جائے گا، ہم پلہ ہونے کا اعتبار شرح کیا جائے گا. تو کہتے ہیں الکفات تو تابرو فی نصب و دین و المال، کفات کا اعتبار کیا جائے گا نصب کے اعتبار سے، ٹھیک ہے، و دین، دینداری کے اعتبار سے، ول مال، مال کے اعتبار سے. تو نصب میں دیکھا جائے گا آیا وہ کرشیا ہے یا ہاشمیاں ہے، ٹھیک ہے، یا کسی اور نصب سے تعلق رکھنے والی ہے. تو اب جو ہیں ہاشمی ان کے یا قرشی ان کے نصب جو ہیں عام طور پر محفوظ ہیں، کافی حد تک مناسب حد تک، اگرچہ قطعیت کے ساتھ وہ بات بھی نہیں کہی جا سکتی. تو وہاں پر قریشی کا کیا ہے، کف ہوتا ہے، اور تمام قریش میں ایک دوسرے کے اقفاء ہیں. اب دین کے اعتبار سے کہ دینداری میں خیال رکھا جائے گا، امام صاحب کا نظریہ تو یہی ہے کہ دینداری میں بھی خیال رکھا جائے، کہ اگر عورت مرد جو ہے وہ دیندار نہیں ہے، عورت دیندار ہے، تو وہ گویا غیر کف ہے، ٹھیک ہے. اب اس میں امام صاحب کا نظریہ یہ ہے، لیکن امام محمد کہتے ہیں کہ دینداری کا خیال نہیں رکھا جا سکتا اس معاشرے میں، بڑا مشکل ہے، ٹھیک ہے. لہذا صورتحال یہ دیکھی جائے گی کہ اگر کوئی ایسا آدمی ہے کہ معاشرے میں اس کو کے ساتھ جھٹھا مذاق لوگ کرتے ہیں، ٹھیک ہے،
تو پھر تو وہ کیا ہے عورت سے گھٹیا ہے ٹھیک ہے, اور عورت جو ہے وہ دیندار ہے تو وہ اس کا پف نہیں ہوگا. صاحب فتح القدیر اور شامی وغیرہ تو کہتے ہیں کہ فتویٰ بھی امام محمد کے قول پہ ہے کہ دینداری کا لحاظ نہ کیا جائے, تو یہ چیز بھی ایک دیکھنے کے قابل ہے. اور دور جدید میں تو یہ ایک انتہائی مشکل بھی ہو گیا ہے مسئلہ کہ اکثر لوگ تو نماز ہی نہیں پڑھتے, روزے ہی نہیں رکھتے, بہت زیادہ پرابلمز ہیں ٹھیک ہے. اور ادھر بچی کی طرف سے انسان دیکھتا ہے تو ان میں بھی شاذ و ناذر ایسیاں ہیں جو شریعت کی پابندی کرتی ہیں ٹھیک ہے. تو اس سلسلہ میں امام محمد رحمت اللہ تعالی علیہ کے قول پر بعض علماء نے فتویٰ دیا ہے, اور شامی وغیرہ اور فتح القدیر میں بھی اسی طرح رجحان کیا گیا ہے کہ دینداری کا خیال نہ رکھا جائے سوائے اس کے کہ اس کے ساتھ کیا ہے لوگ مذاق کرتے ہیں, ٹھٹھا کرتے ہیں ٹھیک ہے, بازاروں میں وغیرہ. اچھا, والمال, مال میں لحاظ رکھا جائے کفات کا. اب مال میں کس کس قسم کا لحاظ ہے؟ تو صاحب قدوری تو لکھتے ہیں کہ واہ واہ یقون مالک للمال والنفقہ, کہ آج مرد کے پاس اتنا مال ہو کہ وہ مہر بھی دے سکتا ہو عورت کا اور اس کا نفقہ خرچہ بھی ادا کر سکتا ہو ٹھیک ہے مناسب طریقے پر, تو یوں سمجھا جائے گا کہ وہ اس کا ہم پلہ ہے. سمجھ آ گئی؟ البتہ امام وہ یوسف اس طرح ذہن لے گئے ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ نہیں غنا میں بھی ہم کو ہونا چاہیے ٹھیک ہے, کہ غنا جو ہے وہ بھی کیا ہے اس کا بچار رکھا جانا چاہیے, کہ ایک طرف اگر انتہائی امیر ہے تو دوسری طرف جو ہے وہ انتہائی غریب ہے ٹھیک ہے, تو وہاں بھی اس چیز کا لحاظ ہونا چاہیے. سمجھ آ گئی؟ اچھا, امام صاحب کے نزدیک, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک, اور امام ابو یوسف کہتے ہیں کہ اس کا اعتبار نہیں ہوگا امیری غریبی کا, کیونکہ مال آنے والی چیز ہے ویسے بھی, یعنی سالتاً کثرت مال جو ہے وہ مذمت اس کی گئی ہے. اب اس کے بعد وہ لکھتے ہیں کہ وتو تاور و فی صنائے, ٹھیک ہے, کہ صنعت کاری میں بھی اس کا اعتبار کیا جائے کفات کا, کہ دونوں کس قسم کا پیشہ جو ہے ان کا ہے تو پیشے کا بھی اعتبار کیا جائے گا کہ دونوں کا پیشہ بھی ایک ہو. ویزا تزواجات المراتو, اور اس میں یہ بھی یاد رکھو کہ پیشہ اگر مرد کا بہتر ہے عورت سے تو پھر بھی وہ عورت جو ہے وہ کیا ہے وہ اعتراض اس کے اولیاء نہیں کر سکتے, کیوں کہ مرد جو ہے وہ کم نہیں ہونا چاہیے کسی اعتبار سے عورت سے, اور اگر زیادہ حالت میں ہے افضل حالت میں ہے تو پھر کسی قسم کا اعتراض نہیں ہو سکتا ہے ٹھیک ہے. پیدا تذب عیت المرا, تو جب شادی کر لی یا نکاح کر لیا عورت نے, ورنہ کا ساتھ میں مارے مسلیا اور اپنا مارے مثل اس میں کمی کر دی, جتنا مہر اس کی دوسری بہنوں کا عام طور پر یا اس کے خاندان میں مقرر ہوتا تھا مہر مثل اس مہر میں بہت کمی کر دی, تو خلیل اولیاء علیہ اعتراض علیہا, تو اولیاء اس کے جو اولیاء ہیں ان کو اعتراض کا حق حاصل ہے امام صاحب کے نزدیک, حتی یتم لہا یا یتم لہا مہر مثلیا, یہاں تک اس کا مہر مثل مکمل کر دیا جائے ٹھیک ہے. اور اگر یتیمہ پڑھو تو مانا یہ ہوگا یہاں تک کہ وہ مرد جو ہے اس کا مہر مثل پورا کر دے, اور جو فرے کہا یا اس کو تفریق دے دے ٹھیک ہے. تو کہتے ہیں کہ اس میں ایک اولیاء ہے اور اس کے وارثاء کے لیے کیا ہے ایک باعث شرم ہے کہ لوگ کہیں گے کہ ان کی بچی جو ہے اتنی اس کو ضرورت تھی اس آدمی کی کہ وہ جو ہے تھوڑا سا مال لے کر گھر چلی گئی ہے ٹھیک ہے نا, اس میں ایک آر جو ہے وہ رسا کو لاحق ہونے کا خطرہ تھا, ان اولیاء کو یہ اعتراض دیا گیا کہ اگر ان کو اس تھوڑے مار پہ اعتراض ہے تو وہ کیا ہے اعتراض کر سکتے ہیں. ویزا زواج لبو, اچھا, اور اگر جو ہے باپ کسی باپ نے نکاح کر دیا ابنا تھا ہوا صغیرہ تھا اپنی چھوٹی بچی کا, پنا کا سمر مارے مسلیا, اور اس کے مارے مثل میں کمی کر دی, او ابن ہوا صغیرہ و زیادہ فی مارے امراتہ,
یا اپنے چھوٹے بچے کا نکاح کر کے دیا اور اس کے مہر میں کمی کر دی، زیادتی کر دی، زیادہ ذالک علیہما، اس بچی اور اس بچے پر یہ دونوں باتیں لازم ہو جائیں گی، جائز ہیں، ان پر ثابت ہو جائیں گی. یہاں پر دیکھنا یہ ہے کہ والد ہے، اس نے اپنے نابالغ بچے یا نابالغ بچی کا کہیں نکاح کر دیا لیکن مہر نسل میں کمی بیشی کر دی، تو باپ کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ وہ نکاح ان بچی اور بچے پہ لازم ہو جائے. ٹھیک ہے، اس وجہ سے میں کہ تفریق نہ ہو. کیوں کہ باپ نے ایک طرف مہر میں جو کمی کی ہے تو یقیناً کوئی مسئلہ تو اس نے دیکھی ہے نا، اور اپنی بچی اور بچے کے لیے جس کی بنیاد پہ ان کا نکاح کیا گیا ہے، تو کوئی اگر اجنبی ہوتا تو اس کے بارے میں تو تہمت یا لگائی جا سکتی تھی، لیکن باپ جو ہے اس کے بارے میں یہ نہیں لگائی جا سکتی تہمت. کیوں کہ باپ نے ضرور کوئی مسئلہ دیکھی ہوگی جو کہ مہر سے زیادہ ہوگی، تو اس مسئلہ کا خیال رکھتے ہوئے اس نے مہر کی طرف دھیان نہیں دیا اور رشتہ کاٹ لیا، لہذا وہ بچی پر اور اس بچے پر لازم ہو جائے گا. بلا یجوز ذالک لغیر لبے والجد، اور باپ اور دادا کے علاوہ اور کسی کے لیے جائز نہیں ہے. ٹھیک ہے کہ وہ کیا ہے، مار میں کمی کر دیں یا مار کے اندر زیادتی کر دیں. صرف باپ اور دادا جو ہے ان کو ہی یہ اختیار ہے. سمجھ آ گئی بات کی؟ اچھا، اس بارے میں یہ چیز بھی پیش نظر رہے. ٹھیک ہے کہ باپ پہلے سے معروف بسوء اختیار نہ ہو. ٹھیک ہے، معروف ہو بسوء اختیار نہ ہو، اور اگر باپ بسوء اختیار جو ہے پہلے معروف اور مشہور ہوگا لوگوں میں، مثلا پہلے بھی اس نے کسی بچی کا نکاح جو ہے وہ غلط طریقے سے کر دیا ہو، تو وہاں پر دوسری بچی کا نکاح کرنے میں اس کا اختیار سلب ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ وہ گویا لوگوں میں معروف اور مشہور ہو چکا ہے کہ اس نے پہلے ایک بچی کا نکاح کیا تو وہ بھی غلط کیا. ٹھیک ہے، لوگوں میں اس کا اختیار جو شریعت نے اس کو دیا تھا اس کو غلط طریقے پر اس نے استعمال کر دیا، اور یہ چیز لوگوں میں معروف اور مشہور ہو گئی، اور اس کی صورت یہی دیکھتے ہیں معروف اور مشہور ہونے کی کہ ایک بچی کا نکاح اگر اس طرح کر دیا ہے تو گویا وہ پھر معروف اور مشہور شمار کیا جائے گا اپنے اختیار کے غلط استعمال کرنے میں، لہذا بقیہ نابالغ بچیوں پر اس کا اختیار ختم کر دیا جائے گا. ایک بچی سے تو پھر وہ پہلے معروف نہیں ہے، یہ جو قطب فقہ میں لکھا ہوا ہے، شامی وغیرہ نے بھی یہی لکھا ہے، فتح القدیر نے بھی یہی لکھا ہے، تو معروف بسوء اختیار ہونا جو ہے نا اس کا، سمجھ آ گئی، اس کی مثال علامہ شامی نے یہی دی ہے کہ ایک بچی کا نکاح پہلے وہ کر چکا ہے اس انداز میں. لیکن کئی علماء بعد میں یہ اعتراض کرتے ہیں یا پھر اس پہلی بچی کا کیا قصور ہے کہ والد نے اس کے بارے میں جو غلط اختیار استعمال کر دیا تو اس کا نکاح کیوں پکا ہو گیا، وہ بھی نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، تو وہ نکاح بھی نہیں ہونا چاہیے. تو اس میں دیکھنے والی بات یہی ہوتی ہے کہ دور جدید میں بعض لوگ اپنی بچیوں کے نکاح جو ہیں ایسی جگہ کر دیتے ہیں جہاں کوئی قتل کا کیس ہوتا ہے یا کوئی اغوا کا پرابلم ہوتا ہے، کسی کا بھائی کسی کا چچا قتل کر دیتا ہے یا اغوا کر لیتا ہے، تو اس کے بدلے میں ایک معصوم بچی کا رشتہ جو ہے ادھر دے دیا جاتا ہے. تو اس پہ بعض علماء کرام جو ہیں ان کا اعتراض موجود ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ غلط طریقہ استعمال کیا گیا، بچی کے بارے میں پوری طرح اس کی بہتری کو کا خیال نہ رکھا گیا اور اس کو ادھر دے دیا گیا ہے، لہذا یہ نکاح درست نہیں ہونا چاہیے. اور اس بارے میں علامہ شامی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی عبارت کہ انہ سید طلو وغیرہ، اس کے کئی تشریحات بھی علماء کرام نے کی ہیں، وہ آپ پڑھے ہوں گے تو آپ کو یعنی واضح کر دی جائیں گی. وہاں پر یہ فتاوا ہے نا، حسن الفتاوا،
اس میں بھی عبد الرشید لدھیانوی صاحب نے اس بارے میں مفتی شفیع صاحب سے کافی اچھی بحث نکلتی ہے. اور ادھر ہمارے مولانا مفتی محمد شوق صاحب انہوں نے بھی ایک رسالہ اس موضوع پہ لکھا ہے اور بھی بعض علماء کرام نے اس پہ بحثیں کی ہیں. بہرحال صورتحال یہ ہے کہ ان کی باتوں پر بھی کوئی اعتراضات ہیں, ٹھیک ہے, تو ان کے رسائل پہ بھی کئی اعتراضات ہیں کہ پہلی بچی کا نکاح علماء کے نزدیک یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ پہلی کا نکاح بھی نہیں ہونا چاہیے, کہ وہ بھینٹ چڑھ گئی ہے ایک یعنی کسی اور آدمی کی غلطی کی, لہذا اس کا نکاح بھی نہیں ہونا چاہیے. تو جو سابقہ فتویٰ دیا جا رہا ہے کتابوں میں علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ تک, وہ یہ ہے کہ پہلے اگر باپ معروف بسو اختیار ہو جائے, سمجھا کہ کسی قسط کی وجہ سے یا کسی لالچ کی وجہ سے, ٹھیک ہے, تو یا عدم تدبیر کی وجہ سے, تو کسی طریقہ بھی وہ کیا ہے معروف پہلے ہو کہ اس نے پہلی بچی کے بارے میں صحیح خیال نہیں کیا گیا تو دوسری بچیوں میں اس کا اختیار سلب کر لیا جائے گا, ٹھیک ہے. تو اس کے کئی باقی جزیات ہیں جو تحقیق طلب ہیں, اور یہ وہ مسئلہ ہے کہ جس طرح عدالتی فیصلہ جات ہے نا وہ, اور یہ مسئلہ اس پر آپ یہیں پہ بس نہ کریں, مزید تحقیقات کی ضرورت ہے, ٹھیک ہے, غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. دور اس دور جدید میں بھی علماء کے نزدیک یہ باعث نزاع ہے اور اس کا کوئی حل یعنی متفقہ پیش نہیں کیا جا رہا. میں تو کہتا ہوں علماء کی کمیٹیاں بیٹھیں اور ان مسائل پہ غور و فکر کر کے لوگوں کی پریشانیوں کا کوئی رزلٹ نکالنا چاہیے, سمجھ آ گئی. اس میں اب ہم دیکھتے یہ ہیں کہ ایک طرف جو ہے اغوا میں یا قتل کے مقدمے میں بچی کا نکاح کر کے والد نے دے دیا ہے, تو بعض اوقات تو وہ جو دشمن ایسے لوگ ہوتے ہیں تو وہ اس کو ذریعہ خواہی کرتے ہیں, وہاں تو اس کے لیے ایک غرض ظاہر ہے. لیکن ایک مسئلہ اور بھی دیکھی جا رہی ہوتی ہے کہ اس وقت جو در حقیقت دشمنی ہے نا اس کو ٹھنڈا کرنے کے لیے ایسا والدین والد کر دیا کرتا ہے, قربانی دینے کی کوشش کرتا ہے تاکہ دو خاندانوں کے درمیان جو بہت بڑی دشمنی ہے اس کو ختم کر کے اس کو ایک صلح میں تبدیل کیا جائے تاکہ آئندہ ایک دوسرے سے رشتے ہو جائیں, اور رشتے داریاں ہونے کی وجہ سے اولاد پھر پیدا ہوگی, ایک دوسرے کے یہ سگے ہو جائیں گے, رشتے دار ہو جائیں گے, تو ممکن ہے ان کی دشمنی جو ہے وہ دیر پا نہ رہے اور ختم ہو جائے. ایک یہ بھی نیت ہوتی ہے, ٹھیک ہے, تو دونوں طرف دیکھنا پڑے گا. اور بعض اوقات صورتحال یہ ہوتی ہے کہ جس کو وہ برادری میں ادھر دیتے ہیں وہ آدمی بالکل ٹھیک ٹھاک اور اچھا آدمی ہوتا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ اس عورت سے بہتر ہوتا ہے اور اس کے ساتھ اچھا نباہ کرنے والا بھی ہوتا ہے, تو وہاں بھی دیکھا جائے گا. یعنی نہ مطلق طور پہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ جو اغوا کے اندر بچی دے دی گئی یا جو قتل کے مقدمے میں دے دی گئی تو اس کا نکاح بالکل نہ ہوگی, وہاں بھی دیکھا جائے گا آیا اس میں بچی کی مصلحت ہے یا نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو اس چیز کا خاص لحاظ رکھا جائے گا. بلکہ میں تو اس طرح بھی سوچتا ہوں کہ پورے خاندان کی مصلحت کے بارے میں بھی غور و فکر کرنا چاہیے علماء کو, آیا واقعی یہ دشمنی ختم ہو رہی ہے اس چیز سے یا کہ نہیں ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, ان تمام چیزوں کو پیش نظر رکھنا ہوگا. اور ان ساری چیزوں کو آپ کو اشارہ کیا تھا کہ عدالتی فیصلہ جا رہا ہے, اور یہ مسئلہ کہ والد اپنی بچیوں کا نکاح کر کے دے دیتے ہیں تو کیا وہ نکاح بالکل پکا ہو گیا یا اس میں کوئی گنجائش باقی ہے. عام طور پہ متون میں یہی لکھا ہوا ہے کہ والد اور دادا کا پڑھایا ہوا نکاح بالکل پکا ہوتا ہے, سوائے اس ایک جزی کے کہ باپ معروف بے سوئے اختیار ہو جائے, کہ باپ اپنا اس اختیار کو استعمال کرنے میں غلطی کے کر جانے میں مشہور ہو چکا ہو, تو اس کی مشہوریت شہرت اسی طرح ثابت علماء نے کی ہے کہ پہلے کسی بچی کا اس طرح کیا ہو غلط تو گویا وہ مشہور ہو گیا, بقیہ میں اس کا اختیار سلب کیا جائے. اب اعتراض اس بات پہ کہ اس پہلی کا قصور کیا ہے, اس پہ علماء کرام جو ہے نا وہ بات کہتے ہیں کہ اس کا جو ہے سوء اختیار وہ ظاہر ہو چکا ہو تو بھی کافی ہے, معروف نہ بھی ہوا ہو,
تو ظہور تو پہلی میں بھی ہو چکا ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو وہ اس طرح اپنی تحقیق کو لے کر گئے ہیں, لیکن علامہ شامی رحمۃ اللہ تعالی تک جو میری تحقیق ہے اس میں مانا یہی کیا گیا ہے کہ وہ جو ہے نا معروف سوء اختیار کا مفہوم یہی انہوں نے واضح کیا ہے فتح القدیر سے لے کے. علامہ شامی نے تو مثال بھی پیش کر دی ہے, ٹھیک ہے, کہ ایک بچی کا پہلے نکاح ہو چکا ہے تو ٹھیک ہے, لیکن بعد میں آسان الفتاوی وغیرہ میں تو علامہ شامی کی اس سوچ اور اس مثال پہ بھی اعتراض کیا گیا ہے. یہ مثال بھی ان کی اپنی سوچی ہوئی ہے, اس سے قدماء نے یہ پیش نہیں کی تھی. بہرحال یہ چونکہ ایک انتہائی نازک مسئلہ ہے اور اس پہ بڑے بڑے علماء کرام کے درمیان اختلاف بھی موجود ہے, اور اگر مسئلے کی نوعیت دیکھتے ہیں تو وہ بھی پریشان ہوئے. میری رائے یہ ہے کہ اس میں تمام جہاد کو دیکھا جائے, نہ کلی فتویٰ لگایا جا سکتا ہے, موقع کی مناسبت سے ہی مفتی کوئی نتیجہ نکالے کہ آیا ایک طرف بچی کی مصلحت یہ مقدم ہوگی, آیا بچی کی کا یہ جو نکاح کر دیا گیا ہے اس میں آگے جو آدمی ہے وہ کیا ایسا ہے جو بچی کو صحیح طریقے سے رکھے گا, چانسز کیا ہیں, ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ بھی دیکھا جائے کہ اس میں پورا معاشرہ جو ہے اس کی بہتری کس میں ہے, یہ چیز بھی تو پیش نظر رکھنا ہوگی, ٹھیک ہے. تو ہر کیس کا الگ الگ نتیجہ نکالا جا سکتا ہے. لیکن یہ جو عام رواج پڑ گیا ہے کہ اتنا پرابلم نہیں ہوتا, کہیں کوئی کسی کی بچی کے ساتھ اغوا کرتا ہے یا ان کی عزت اتارتا ہے, اتارنے والا بھائی ہے یا چچا ہے یا ماموں ہے, اور اس معصوم کو اس خاندان میں ڈھکیل دیا جاتا ہے, تو یہ بھی ایک یعنی قابل مذمت چیز ہے, قابل نفرین ہے. ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے کہ تب پھر کیا ہوتا ہے, وہ لینے کے لیے بھی نہیں آتے, نہ رشتے کرتے ہیں, نہ شادیاں کرتے ہیں, سارا مسئلہ ہمیشہ کے لیے خراب ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو ساری چیزوں کو پیش نظر رکھنے کے بعد ہی کوئی اہم نتیجہ نکالا جا سکتا ہے. تو میں نے بکھیر دیا اس مسئلے کو آپ کے ذہنوں میں, یہ تمام جزئیات پیش نظر رکھ کے آپ کتابوں کا مطالعہ بھی جاری رکھیں گے, علماء کرام سے بھی اس کے بارے میں کیا ہے گفتگو اور بحث جاری رکھیں گے, تو بالآخر کسی نتیجے پہ ضرور پہنچ جائیں گے. اچھا بھائی یسی اور نکاح ہو, ہاں جی عبارت کہاں سے ہوگی, بھائی یسی اور نکاح ہو و ان لم یسم فی مہرن. اب مہر کے متعلق مسئلہ بیان کر رہے ہیں کہ مہر اگر نکاح میں ہو یا نہ ہو تو اس کا کیا حکم ہوگا. تو کہتے ہیں نکاح صحیح ہو جاتا ہے اگرچہ مہر کا نام نہ لیا ہو, ٹھیک ہے, مہر کا بالکل نام نہ بھی لیا گیا تو رکن نکاح تھے ایجاب اور قبول جو پورے ہو گئے, اور یہ مہر جو ہے یہ ایک الگ حق ہے عورت کا جو شریعت نے مقرر کر رکھا ہے. اگر نام نہ لیا تو نکاح ہو گیا لیکن مہر دینا ہوگا, کتنا مہر مثل تو دینی ہوگا, کوئی مقرر کر لے تو فائدہ, ورنہ مہر مثل دینا ہوگا, ٹھیک ہے, جتنا اس کے بلادری میں دیا جاتا ہے. اقل المہر عشرہ تو دراہما, اور کم سے کم مہر کیا ہے 10 درہم ہے, 10 درہم 31.5 ماشے چاندی بنتی ہے, 31.5 ماشے چاندی, تو اس کی قیمت لگا لو تو دور جدید میں تقریباً 150-200 روپیہ بن جائے گا, ٹھیک ہے. تو اتنا تو ہونا چاہیے کم از کم, بعض لوگ 32 روپے رکھ لیتے ہیں, ہمارے جو اب روپیے ہیں تو یہ 31.5 ماشے کی قیمت نہیں بنتے ہیں, وہ روپے اس وقت کے تھے جو چاندی کے بنے ہوئے تھے, ٹھیک ہے. لا مہر علی اقل من عشرت درہم, حدیث پاک میں آتا ہے 10 درہم سے کم مہر نہیں ہے, اور اس کی مقدار کیا ہے 31.5 ماشے مقرر کی, کم سے کم تو یہ مقدار ہے, اور زیادہ سے زیادہ اس کی کوئی مقدار نہیں, جتنا بھی کوئی رکھ لے, ٹھیک ہے. تو برادری میں جو رواج ہو وہ تو رکھنا ہی چاہیے نا, کچھ نہ کچھ تو ہونا ہی چاہیے. فہم سما اکلا من عشرت, اگر جو ہے 10 سے کم روپے 10 درہم سے کم مقرر کیے گئے, جس طرح کے عام طور پہ ہمارے رواج میں 25 روپے رکھ دیتے ہیں کو 32 روپے, تو فالحا عشرتن, تو عورت کا حق ہوگا کہ پورے 10 درہموں کی قیمت لے, یہ عورت کا شرعی حق ہے, اسے کام نہیں ہو سکتا, مقرر کر بھی دیا گیا ہے تو پورے 10 درہم لے. وہ مر سمبا مارا مشرم, اچھا, اور جس آدمی نے 10 درہم کا نام لیا تھا فما زیادہ, یا جو اس سے اوپر نام لے لیا, 10 سے زیادہ نام لے لیا, فالح المسما, تو جتنا مقرر کیا ہے اتنا ہی لے, مطلب 500 رکھ لیا, 1000 رکھ لیا, 5000 رکھ لیا, ٹھیک ہے,
جتنا مقرر کیا ہے تو اتنا ہی ہوگا. اور اگر کہا کہ شری مار حق مار شری کے جس کا نکاح کرتے ہیں تو حق مار شری کیا ہے؟ مارے مثال ہے. حق مار شری مارے مثال ہے. مارے مثال دینا ہوگا جو اس وقت اس کی اور بہنوں بلادری میں رواج ہے. ٹھیک ہے. اور اگر جو ہے وہ کم سے کم حق مار شری 10 درہم ہے, اس سے کم اگر معاشرے میں ہے تو وہ نہیں ہوگا, پورے 10 درہم دینا ہوگا. ٹھیک ہے. اب کہتے ہیں فمن ان داخلہ فما زیادہ فالے ہے المسما, تو جتنا نام لیا گیا وہ مرد پہ لازم ہوگا. ان داخلہ بیا اگر عورت کے ساتھ دخول ہو گیا, او مات آنہا یا اس عورت کو چھوڑ کر مرا دو, عورت پیچھے رہی اور وہ مر گیا. ٹھیک ہے. خواہ خود کشی کر خود خوشی کر لیا ہے یا ویسے مر گیا ہے قتل ہو گیا ہے, ہر صورت میں عورت کو پورا مارے مثل مل جائے گا جو مقرر کر دیا گیا تھا. فہم طلح کہا قبل دخول والخلوت, اور اگر جو ہے عورت کو طلاق دے دی دخول سے پہلے یا خلوت صحیحہ سے پہلے طلاق دے دی, فلحا نصف المسما, تو عورت کو ان کے لیے نصف مقررہ مار ہوگا, جتنا مقرر تھا اس کا نصف ہوگا. ٹھیک ہے. خلوت صحیحہ یہ ہے وہ اس کا ذکر بھی آگے آ رہا ہے. ان تزوا جہا ولم یسمی لہا مہرن, اور اگر جو ہے ٹھیک ہے اس کو نکاح کیا اور اس کے لیے مہر کا نام ہی نہیں لیا گیا, نکاح ہو گیا مہر کا نام نہیں لیا, جان بوجھ کر نہیں لیا یا بھول گئے ہیں. اچھا. او تزوا جہا, یا عورت کے ساتھ نکاح کیا اللہ اس شرط پر کہ ان لا مہر لہا, کہ اس کو مہر ملے گئی کوئی نہ, اس کا کوئی مہر نہیں ہوگا, یہ شرط لگا دی کہ بغیر مار کے تیرے ساتھ نکاح کر دیا, تو پھر بھی کیا ہوگا ایسا کرنے کا انہیں اختیار نہیں. فلحا مار و مسلحا, عورت کو مار مثل ملے گا, یہ اس کا شرعی حق ہے. ان تبتغوا بے اموالکم, قرآن کہتا ہے کہ تم ان کے ساتھ نکاح کرو مالوں کے ذریعے ابتغاء کرو, تو قرآن نے مال مقرر کر دیا ہے عورت کے مہر میں. ٹھیک ہے. تو مہر ضرور ہوگا, خواب و نفی کریں بھی صحیح تو جو حق قرآن نے اس کو دیا ہے وہ اس کا حق باقی رہے گا, عورت کا حق باقی رہے گا. اس صورت میں کہ ان داخلہ بیا او مات آنہا, اگر اس نے اسے دخول کر لیا یا وہ مر گیا. ٹھیک ہے. وَإِن طَلَّقَهَا قَبْلَ دُخُولِ بِيَا وَالْخَلْوَةِ, اور اگر اس کو دخول کرنے سے پہلے جمع کرنے سے پہلے طلاق دے دی, وَالْخَلْوَةِ یا خلوات صحیحہ سے پہلے طلاق دے دی, تو خلوات صحیحہ یہ ہے کہ میاں بیوی ایک ایسی جگہ جمع ہوں جہاں جمع سے کوئی نہ مانے شرعی تھا نہ مانے حسی تھا نہ مانے طبی تھا. ٹھیک ہے. مثلاً ایسی صورت حال تھی کہ وہاں وہ جمع کر سکتے تھے, نہ تو عورت رمضان یا مرد میں سے کوئی رمضان شریف کا روزہ رکھے ہوئے تھا, نہ کوئی تیسرا آدمی دیکھنے والا تھا, نہ کوئی ایسی بیماری لائق تھی جو جمع کے قابل نہ تھی, یا کوئی حیض نفاذ کی پوزیشن ایسی نہ تھی. ٹھیک ہے نا. یعنی جمع سے مانے کوئی چیز نہ تھی, ان کو خلوت ملی, عورت خلوت میں اس کے پاس آئی, اب جو ہے عورت کا حق کے مار ثابت ہو گیا کہ اس نے تو اپنے آپ کو پیش کر دیا تھا. ٹھیک ہے نا. ایک دفعہ اب اگر اس نے جمع نہیں بھی کیا تو بھی کیا ہے, عورت کا حق کے مار ثابت ہو گیا. سمجھ آ گئی. اچھا. فلحا, اچھا تو اس صورت میں وہ انطلّہ کہا قبل دخول پہ آب الخلوت, کہ مار کا نام بالکل نہ لیا گیا, مار کا نام بالکل نہ لیا گیا, اور اس کو طلاق دے دی دخول سے پہلے یا خلوت سے پہلے, مہر بالکل نام نہیں لیا گیا تھا یا نفی کر دی گئی تھی کہ نہیں دوں گا, اس صورت میں اگر دخول سے پہلے طلاق دی یا خلوت سے پہلے طلاق دے دی تو فلحا المتا, تو عورت کو متا ملے گا. اور وہ متا کیا ہے؟ رہیا ثلاثت اسباب من قسمت مثلیہ, اور وہ تین کپڑے ہیں جو کیا ہیں اس کی مثل کپڑے, جس طرح کے وہ کپڑے عام طور پہ پہنتی رہتی ہے اس قسم کے تین کپڑے اس کے دیے جائیں. بھائی دیروں نہ خمار نہ ملافا, وہ کیا ہے؟ ایک درا ہے, ایک دوپٹہ ہے, اور ایک لحاف ہے یعنی چادر ہے. تو یہ تین کپڑے اس کو دے دیے جائیں گے, اور یہ متا اس کے لیے اس کو دینا واجب ہے. یہاں پر یہ متا دینا اس کے لیے کیا ہے؟ واجب ہے, کیونکہ اس کے لیے کوئی مار کا نام نہیں لیا گیا. ٹھیک ہے. اور اگر جو ہے مار کا نام نہ لیا گیا ہو اور عورت کو قبل دخول طلاق ہو جائے تو وہاں پر متا واجب ہو جاتا ہے تین کپڑے دینا. ویسے تو ہر متعلقہ کو تین کپڑے دینا مستحب ہے, ہر متعلقہ کو تین کپڑے دے دینا مستحب ہے, لیکن یہاں دینا لازمی ہے, یہاں کیونکہ اور کوئی مار نہیں ہے. ٹھیک ہے. نہ نصف ہے نہ کل ہے.
وَإِنْ تَزَوَّجَهَا الْمُسْلِمُ عَلَىٰ خَمْرٍ أَوْ خِنْزِيرٍ، اور اگر عورت کے ساتھ نکاح کر لیا ایک مسلمان نے شراب یا خنزیر پر، بدلے میں شراب رکھی یا خنزیر، یا خنزیر دوں گا یا شراب دوں گا، پھر نکاح ہو جائز، نکاح تو گیا نا ہو، ٹھیک ہے، نکاح جائز ہو گیا، ولہا مار مسلیا، لیکن عورت کو مارے مثل ملے گا، شراب اور خنزیر نہیں ملے گا، کیونکہ شراب اور خنزیر مسلمان کے لیے لینا جائز بھی نہیں ہے اور یہ مال بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، تو مسلمان کے لیے یہ مال متکمم ہے نہیں، لہذا مسلمان عورت کو یہ نہیں دیے جا سکتے، یوں سمجھو گویا اس کا مار رکھا ہی کوئی نہیں گیا، اور جس کا مار نہ رکھا گیا ہو تو اس کو مارے مثل ملتا ہے، بہن طلبا جہاں ولام جو سمے لا محرم، اور اگر عورت کے ساتھ شادی کر لی اور اس کو مار مقرر نہ کیا، ثم ترادا یا الا تسمیہ سے مارے، پھر میاں بیوی بی دونوں راضی ہو گئے کچھ مار مقرر کرنے پر، کچھ بعد میں مقرر کر لیا، سہو والا ہاتھ جتنا مقرر کیا گیا وہی عورت کا حق ہوگا، ان داخلہ بیا و ماتانا، اگر اسے دخول کر لیا یا مر گیا، میں ان طلح کا مر گیا تو پھر مرنے کی اس کی وراثت میں سے ملے گا، ٹھیک ہے نا، بہن طلح کہا قبل دخول بیا الخلوات، اور اگر جو ہے اس کو طلاق دے دی دخول سے پہلے یا خلواتیہ سے پہلے، فلحال مدت ہو تو پھر اس کو مدعی ملے گا، کوئی اور مال نہیں ملے گا، کیونکہ مار کا جہاں نام نہ لیا گیا ہو وہاں مدعی ملتا ہے، ٹھیک ہے، یہ بات کی ہے، تو اس صورت میں وہیں زیادہ پھر مارے بادہ لکھ دے، اور اگر مار میں زیادتی کر دی عقد عقد نکاح ہونے کے بعد، جو عقد میں مقرر کیا گیا تھا مار، اس کے بعد کچھ مزید بڑھا دیا اور عورت کے لیے مار، تو لازم ہو زیادہ تو جتنا مرد نے زیادہ کر دیا ہے وہ زیادتی بھی اس پر لازم ہو جائے گی، پہلے تھا نا 500 اب 1000 کر دیا ہے تو 1000 دینا ہوگا، ان داخلہ بیاہ اور ماتانہا، اگر اسے دخول کر لیا یا مر گیا، اور تسکو تو زیادہ تو بے طلاق کے قبل دخول، البتہ اگر دخول سے پہلے طلاق دے دی تو جو زیادتی کی تھی وہ ساکت ہو جائے گی، وہی پرانا 500 کا نصف رہے گا، ٹھیک ہے نا، نیا جو زیادتی نہیں کی ہے وہ ختم ہو جائے گی، اچھا، فائن حد تک میں ماریا، اور اگر عورت نے اپنے مار میں کچھ کمی کر دی، پہلے تھا 500 آپ کہہ دیا چلو تو 300 دے دینا، ٹھیک ہے، سہل حد تو جتنا کمی کر دے وہ جائے گئے، اور عورت اگر پورا مار معاف کرنا چاہے تو بھی کر سکتی ہے، کیونکہ اس کا حق ہے نا لینے کا، سارا مہر ہی معاف کر دے، معاف کر سکتی ہے، اچھا اچھا جی، اس میں یہ بھی یاد رکھو کہ مار عورت کا حق ہے، مار کے بغیر اگر عورت کے ساتھ بتی کرتا ہے کوئی آدمی، جمع کرتا ہے تو یہ جمع جائز ہے، زنا نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ عورت کا حق ساری زندگی اس کے اوپر رہے گا، باقی رہے گا اور وہ اس کو دینا ہوگا، پھر اس میں مار کی بھی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک معجل اور معجل، بعض وہ ہوتا ہے جو نہیں نقدی دینا لازم ہوتا ہے، بعض ہوتا ہے کہ بعد میں دیا جائے گا، ٹھیک ہے، تو ہمارے یہاں تو عام طور پر مؤجر ہی ہوتا ہے، مؤخر ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، تو جہاں اس کے نکاح ہو رہا ہوتا ہے وہاں کوئی مقرر نہیں ہوتا کہ اب یہ بھی دیا جائے گا، ٹھیک ہے، کہیں یہ رواج بھی ہو سکتا ہے کہ اسی محفل میں جہاں نکاح ہو رہا ہے کچھ مار دینے کی وہاں بندی کر دی جائے، ٹھیک ہے، تو یہ مؤجل ہے وہ مؤجل ہے، ان کے ساتھ وہ جلدی وہاں اجلت میں دے دیا جائے گا، مؤجل ہے مؤخر کر کے جلدی دے دیا جائے، ٹھیک ہے، لیکن خواہ مخواہ اس میں لیٹنگ نہیں کی جائے گی، عورت قاضی کی عدالت میں یہ دعویٰ کر سکتی ہے کہ میرا مہر یہ نہیں دیتا اس لیے میں اس کو اپنے قریب ہی نہیں آنے دیتی، ٹھیک ہے، یہ چیز بھی وہ اس کو اختیار حاصل ہے، شرعی حق کہنا اس کا، آدمی گناہ گار ہوتا ہے نہ دینے سے، وَإِذَا خَلَا زَوْجُ بِامْرَأَتَيْهِ وَلَيْسَ هُنَاكَ مَانِعٌ، اور جب ایک آدمی نے خلوت نشینی کی اپنی عورت سے اور وہاں کوئی مانع نہ تھا من الوطی وطی کرنے سے، کوئی رکاوٹ نہ تھی، سما طلّہ کا رکاوٹ میں نے آپ کو بتا دی ہیں نا، حیض تھا نہ نفاس تھا نہ رمضان کا روزہ تھا، نہ کوئی دیکھنے والا تھا نہ روکنے والا تھا نہ بیماری ایسی تھی جمع سے مانے ہو، سما طلّہ کہا، پھر اس عورت کو طلاق دے دی، خلوت کے بعد طلاق دے دی، فلاح کمال و مس کمال و مارے آ تو اس کو مکمل مہر میں سر ملے گا، خلوت ہو گئی تو مکمل مہر اس کا حق ہو گیا، بہن کا نا تو ماں مریض ہے، اگر ان میں سے کوئی ایک مریض تھا اور سائمن فی رمضان، رمضان شریف کا یا روزہ رکھا ہوا تھا، اور محرمان بھی حجن اور عمرہ تن، یہ حج عمرہ کا احرام باندھے ہوئے تھا، اور کانت حائدن یا عورت حائضہ تھی یا نفاس والی تھی، فلح سب بھی خلوات صحیح تھے، تو یہ خلوات صحیح نہیں، یہ خلوات فاسدہ ہے، ٹھیک ہے، تو خلوات فاسدہ کی وجہ سے مہر لازم نہیں ہوتا، لیکن یاد رکھو عزت لازم پھر بھی ہو جاتی ہے، خلوات فاسدہ میں عزت عورت پر لازم ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے،
مہر لازم نہیں ہوتا. تو خلوات سیاح بعض چیزوں میں وتی کے قائم مقام ہوتی ہے اور بعض چیزوں میں وتی کے قائم مقام نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, تو یہاں جو ہے خلوات سیاح جو ہے یہ وتی کے قائم مقام ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, تو جن چیزوں میں وتی کے قائم مقام ہو جاتی ہے خلوات, ٹھیک ہے, وہ کون سی ہیں وہ میں آپ کے سامنے ان میں سے چند بیان کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, اچھا, مہر مؤثر مسمہ موقت ہو جاتا ہے, پختہ ہو جاتا ہے اگر خلوات سیاح ہو جائے, اور مہر مثل موقت ہو جاتا ہے, پختہ ہو جاتا ہے مرد کے ذمہ پڑ جاتا ہے اگر خلوات ہو جائے سیاح, عدت واجب ہو جاتی ہے, اس کی بہن سے نکاح کرنا حرام ہو جاتا ہے. خلوات سیاح کے بعد طلاق بھی دے دی جائے اس کے ہوتے ہوئے پھر دوسری سے نکاح نہیں کر سکتا. اچھا, اور اس کے علاوہ چار نہیں رکھ سکتا. ٹھیک ہے, اور ثبوت نسب, اور نسب جو ہے وہ بھی اس کا بھی ثبوت ہو سکتا ہے کہ مثلا خلوات سیاح ہوئی اور اس کے بعد چھ مہینے کے بعد اس عورت کا بچہ ہوا تو اس کا نسب ثابت کرنا شرن, اس میں کوئی ممانعت نہیں. نف کا مرد پہ لازم ہو جاتا ہے, اس میں عدت کا سپنا جو ہے وہ بھی مرد پہ لازم, جب عدت آ گئی تو عدت کا جو ہے رہائش اور نف کا وہ بھی دینا ہی ہوگا. اچھا, تو یہ وہ چیزیں ہیں جو جن میں کیا کیا گیا ہے خلوات سیاح کو وتی کے قائم مقام قرار دیا گیا ہے, اور بعض چیزوں میں وتی کے قائم مقام قرار نہیں دیا گیا, جن میں کیا ہے کہ مرد کا احسان ثابت نہیں ہوتا, یعنی محسن نہیں بنتا. ٹھیک ہے, خاص سواد کے ساتھ جہاں احسان کی جاتا ہے نا رجا وغیرہ میں, تو وہ موت سے نہیں ہوا, جمع اس نے کیونکہ نہیں حقیقی جمع نہیں کیا. اچھا, بچیوں کا نکاح جو ہے وہ حرام نہیں ہوا, اور پہلے خامت کے لیے وہ کیا ہے اس کا حلال ہونا ثابت نہیں ہوا اگرچہ خلوات سیاح ہوئی ہے. مثلاً بعض اوقات یہ تحلیل شرعی جو حلالہ کرتے ہیں صرف خلوات سیاح کافی نہیں ہوتی کہ اس کے بعد طلاق دے دے تو پہلے خامت اس کا نکاح ہو جائے جب تک کہ دخول نہ ہو جائے. ٹھیک ہے, صرف خلوات سیاح یہاں پر کافی نہیں ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو اس میں کیا ہے رجت کا حق ہی بندے کو حاصل نہیں ہوتا ہے, اور اس میں میراث کے حقوق بھی نہیں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا, تو یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جن میں خلوات سیاح جو ہے وہ وتی کے قائم مقام نہیں ہوئی ہے. ختم ہو گئے. ایک ہی مسئلہ بیان کر لیتے ہیں. فلو طلاق کہا اگر جو ہے خلوت کے بعد طلاق دے دی عورت کو فیاجب نصف المہر ہے تو عورت کے لیے کیا ہے نصف مہر ثابت ہو جائے گا. وإذا خلا المجبوب, اور اگر جو ہے ایک مجبوب آدمی نے عورت سے خلوت کر لی, مجبوب وہ ہوتا ہے جس کا ذکر کاٹا گیا ہو, کٹا ہوا ذکر ہے, بیمرا آتے ہی اپنی عورت سے خلوت کر لی, اس کو مطلع کہا, پھر اس عورت کو طلاق دے دی, فلحا کمال المار اندا بینی بات, اس کو مکمل مار ملے گا امام صاحب کے نزدیک, کیونکہ آپ فرماتے ہیں مکمل مار اس کا حق اس لیے ہے کہ عورت نے تو اپنے آپ کو پیش کر دیا ہے نا, کمی ہے تو مرد میں ہے عورت میں تو کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے, زیادہ وہ پورا مار دے گی دے گا. الرحمن الرحيم وتستحب المتعة لكل مطلقة إلا لمطلقة واحدة وهي التي طلقها قبل الدخول ولم يسم لها مهرا وإذا زوج الرجل ابنته على أن يزوجه الرجل أخته أو بنته ليكون أحد العقدين عجزا عن الآخر فالعقدان جائزان ولكل واحدة منهما مهر مثلها وإن تزوج حر امرأة على خدمته سنة أو على تعليم القرآن جاز فلها مهر مثلها وإن تزوج عبد امرأة حرة بإذن مولاه على خدمته سنة جاز ولها خدمته وإذا اجتمع في المجنونة أبوها وابنها فالولي في نكاحها ابنها عند أبي حنيفة وأبي يوسف رحمهم الله تعالى.
وقال محمد رحمه الله تعالى ابوها ولا يجوز نكاح العبد والعمت الا باذن مولاهما واذا تزوج العبد باذن مولاه فالمهر دين في رقبته يباع فيه واذا تزوج المولى امته فليس عليه ان يبوئها بيتا للزوج ولكنها تخدم المولى ويقال للزوج متى زفرت بها وتعتها وان تزوج زفر نہیں ہوتا ہے زفرتا ہوگا وان متى زفرت بها وتعتها وان تزوج امراه على الف درهم على الا يخرجها من البلد او على الا يتزوج عليها امراه فان وفى بالشرط فلها المسمى وان تزوج عليها او اخرجها من البلد فلها مهر مثلها وان تزوجها على حيوان غير موصوف صحت التسميه ولها الوسط منه والزوج مخير ان شاء اعطاها ذلك وان شاء اعطاها قيمته ولو تزوجها على ثوب غير موصوف فلها مهر مثلها ونكاح المتعة والموقت باطل وتزويج العبد والعمت المؤقت نكاح المتعة والنكاح المؤقت النكاح المؤقت الأسف يا سيدي نکاح المتعة والنکاح المؤقت صرف موقت ہے نا المؤقت ہوگا صرف ہوگا ونکاح المتعة والمؤقت باطل وتزویج العبد والعمت بغیر اذن مولاهما موقوف بغیر اس طرح پڑھیں تو بہتر ہوگا تو بعد حافظ وتزویج العبد والعمت بغیر اذن مولاهما موقوف فإن اجازه المولى جاز وإن رده بطل وكذلك إن زوج رجل امرأة بغير رضاها أو رجلا بغير رضاه ويجوز لابن العم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد المبارك وسلم وسلم عليه. تو یہاں پر یہ چیز بیان کر رہے ہیں کہ کپڑوں کی صورت میں جو متع ایک متعلقہ عورت کو دیا جاتا ہے تو اس کی وضاحت اس طرح کرتے ہیں کہ ہر وہ عورت جس کو طلاق دی گئی اس کے لیے متع مستحب ہے سوائے ایک عورت کے کہ جس کے لیے متع دینا واجب ہو جاتا ہے.